अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज का ये वीडियो बी जनरल उर्दू जिसका सब्जेक्ट कोड आएगा BUDLA 135 है ना। तो आज का जो नज़म है वो है नज़्म तन्हाई, फैज़ अहमद फैज़ की लिखी हुई है। नज़्म तन्हाई को पहले हम रीड कर लेंगे, उसके बाद उसकी जो तसरी दी हुई है नीचे में उस तसरी को रीड करूँगी। तो सबसे पहले इसकी जो नज़्म दी हुई है उस नज़्म को रीड करूँगी। फिर कोई आया दिले जार, नहीं कोई नहीं राहिरो होगा, कहीं और चला जाएगा। ढल चुकी रात, बिखरने लगा तारों का गुब्बार, लड़खड़ाने लगे अयानों में ख्वाबदा चिराग। सो गई रात तक तक के हर एक राह गुजर, अजनबी खाक ने धुंधला दिए कदमों के सुराग। गुल करो समाए, बढ़ा दो मैं वो मैना याक, अपने बेखवाब कवाड़ों को मखफल कर लो, अब यहाँ कोई नहीं आएगा। उसके बाद इसका तसरी आएगा, है ना। पहले नोट्स दिया हुआ है कि ये एक मकालमाती नज़म है और मकालमे की वजह से इस नज़म में ड्रामाइयत पैदा हो गई है। अगर नस्र के साथ मकालमा अदा करने वाले किरदार के नाम और तशव्वुर की मदद से किरदारों की हरकत व शकानात को भी कोशीन में लिख दिया जाए तो तफ़हीम में बहुत सी आसानी पैदा हो जाएगी। जेल में नस्र को तिरछे लिखा है। शायर फिर कोई आया दिले जार, है ना। लफ्ज़ फिर तकरार व तसलसल और इम्कान के माने भी रखता है। इस तरह से ये नज़्म इम्कान से शुरू हो रही है कि शायद वो आ सकता है या शायद ऐसा भी मुमकिन है कि वो ना आए। दिल जार मतलब नहीं कोई, लेकिन दिल जार ने मनफी जवाब देकर असबात के इम्कान को कुछ और कम कर दिया। शायर बेशदा अस्तफाहमिया इशारे के ज़रिया फिर पूछता है कि फिर कोई आया, शायद फिर किसी के कदमों की आवाज़ सुनाई दी या शिद्दत इंतज़ार की वजह से कान बजने लगे हो। दिलजार रहारों होगा, कहीं और चला जाएगा। यानी दिलजार पहले से ही मायूस का शिकार हो चुका है और उठकर देखने की जहमत भी नहीं करता और कहता है कि कोई मुसाफिर होगा जो हमारे पास आने के बजाय कहीं और चला जाएगा। शायर मायूस होकर आसमान की जानिब देखता है। गलीबन ये एक फितरी अमल है कि हालात यास में इंसान गहरी सांस लेता है, होठ सिकुड़ता है और फिर महला उसकी आंखें आसमान की जानिब उठ जाती है। लेकिन ऊपर देखने का अमल बहुत ही कलील अरसे पर मुहित होता है और बला आखिर शिद्दत याद से वो अपना सर झुका लेता है या फिर जानों में लेता है सर। फिर ऊपर की जानिब उठाने से लेकर जानों पर रखने के दरमियान उसकी निगाहें पहले आसमान, फिर आंखों की मतवाजी और सबसे आखिर में कदमों की जानिब बला तरतीब मरकूज होती है। यहाँ फैज़ ने उस नफ्सियाती अमल और तरतीब को बतौर खास ख्याल रखा है। शायर आसमान की जानिब देखकर ढल चुकी रात, तारों का गुब्बार बिखरने लगा, यानी सुबह नाबूदार होने वाली है। शायर जिसका इंतज़ार कर रहा है, शायद उसको रात में ही आना, लेकिन अब उसके आने के इम्कानात रफ्ता रफ्ता ख़त्म होते जा रहे हैं। शायर की निगाहें अपनी आँखों की मतवाजी मुंतज़र पर पड़ती है और वो कहता है अयानों में ख्वाबदा चिराग लड़खड़ाने लगे, यानी मोहल्लों में चिराग एक एक करके बुझने लगे
ہیں۔ وجہ رہے کہ صبح کے نامودار ہونے کے ساتھ ساتھ چراغوں کی روشنی مانند پڑنے لگتی ہے۔ ساتھ ہی ایسا بھی ممکن ہے کہ صبح کے قریب چراغوں کا تیل ختم ہونے لگتا ہے اور وہ خوابدہ یعنی سوتے ہوئے محسوس ہونے لگتے ہیں۔ بہرحال یہاں مذکورہ دونوں قرینے موجود ہیں۔ بطریق بڑھتی ہوئی مایوس اور شدت یاس سے سر کو جانوں پر رکھنے سے پہلے اس کی نگاہ زمین یا راستے پر پڑتی ہے، اور شاعر کہتا ہے کہ راستہ تک کہ ہر ایک راہ گزر سو گئی، یعنی نمودۂ صبح سے قبل نہ ہو تو راستوں پر لوگوں کی چہل پہل ہے، اور نہ رات میں روشن کی گئی قندیلوں کے باہر ایسا لگتا ہے کہ محبوب یا پسندیدہ نظام کا انتظار کرتے کرتے راستے بھی تھک کر سو گئے۔ شاعر راستوں کی جانب دیکھتے ہوئے کہتا ہے، اجنبی خاک نے قدموں کے سراغ دھندلا دیے، یعنی اس صبح کے نامودار ہونے سے قبل محبوب کے قدموں کے نشانات ان رستوں پر موجود تھے، لیکن اب اس راستے سے اتنے لوگ گزر چکے ہیں اس محبوب کے نشانات بھی نہیں رہے۔ دوسرے لفظوں میں اس کے آنے کے امکانات بتدریج ختم ہوتے جا رہے ہیں۔ مایوسی میں کچھ اور اضافہ ہو جاتا ہے اور شاعر کہتا ہے کہ اگر اس کے آنے کے امکانات اگر ختم ہوتے جا رہے ہیں تو گل کرو شمع میں وہ مینا و یاغ بڑھا دو، یعنی چراغوں کو بجھا کر شراب اور مدہوشی میں خود کو گم کر لو۔ لیکن ایک مسئلہ ہے کہ شراب پینے والوں کا تصور ہے کہ شراب کو پانچوں حواس سے محسوس کرنے پر اس کا اصل لطف آتا ہے، یعنی قوت شمع سے سونگھ کر، قوت بصرہ سے شراب کی رنگت کو دیکھ کر۔ غالباً اسی وجہ سے مے نوشی شیشے کا گلاس استعمال کرتا ہے اور قوت لامسہ سے چھو کر، یعنی شراب اس طرح پی جائے کہ ہونٹ تر ہو جائے اور ہونٹ سے چھو کر اس کو محسوس کیا جا سکے اور حس ذائقہ تو بہرحال شراب نوشی کا حصہ ہے۔ صرف ایک حس باقی رہ جاتی ہے، وہ ہے حس سامع، یعنی سننے کی صلاحیت، جس کو مے نوشی میں شامل کرنے کے لیے گلاس سے گلاس ٹکرایا جاتے ہیں اور چیئرز کہا جاتا ہے۔ لیکن یہاں تو شاعر ایک حس بصرہ کو زائل کرنے کی بات کہہ رہا ہے۔ شاید اسی لیے شاعر کے نزدیک مقصود مے نوشی بغرض نشاط ہے، بلکہ وہ تو بتدریج بڑھتی ہوئی مایوسی سے نجات چاہتا ہے۔ اسی لیے اگلے مصرعے میں وہ تمام حواس کو زائل کرنے یعنی سو جانے کی بات کر رہا ہے۔ اگر ایسا ہے کہ اس کے آنے کے تمام امکانات ختم ہو چکے ہیں تو اپنے بے خواب کو اڑاؤ کو مغفل کر لو، یعنی سو جاؤ، شراب کے نشے میں پناہ لے کر دنیا و مافیا سے بے خبر ہو جاؤ۔ پہلے مرثیہ سے شروع ہونے والے امکان کے سفر کا آخری مرثیہ تک پہنچتے پہنچتے خاتمہ ہو جاتا ہے۔ دوسرے لفظوں میں مایوسی اپنی انتہا کو پہنچ جاتی ہے اور شاعر کوئی نہیں کا تکرار سے مکمل مایوسی کی ترسیل کرتے ہوئے کہتا ہے کہ اب یہاں کوئی نہیں آئے گا۔ یہ نظم تنہائی کی تصریح تھی ہے۔ اس کے بعد اس کی جو اپنا امتحان خود لیجئے، اس کو میں اس کے نیکسٹ ویڈیو میں بتاؤں گی، کیوں نہ کہ یہ ویڈیو کافی لمبی ہو جاتی ہے، پھر سننے اور دیکھنے کا بھی مزہ نہیں آتا، پھر اپلوڈ کرنے میں بھی کافی مسئلہ پیش آتی ہے۔ اس لیے اس کی جو نیکسٹ ویڈیو ہوگی اس میں اس کی اپنا امتحان خود لیجئے، اس میں اپلوڈ کروں گی، اور اسی کے ساتھ ساتھ اسرار الحق مزاج کی جو نظم دی ہوئی ہے آپ کی کتاب میں، اس کو ریڈ کروں گی، اور اس کی جو تصریح دی ہوئی ہے کتاب میں اس کو بھی بتانے کی کوشش کروں گی۔ تو اس کی نیکسٹ ویڈیو میں جلد سے جلد اپلوڈ کرنے کی کوشش کروں گی۔ آج کے لیے یہیں تک۔